شیرین بلیا بستی ریحان ہاشمی کہتے ہیں چین ہمارا ہمسایہ ملک ہونے کے ساتھ ساتھ دوست بھی ہے، جبکہ چین اور پاکستان کی ثقافت میں بھی بڑی مماثلت پائی جاتی ہے۔ شیرین بلیا بستی ریحان ہاشمی نے کہا ہے کہ چین کو انسانی تہذیب کے اولین مراکز میں ایک مانا جاتا ہے۔ چین کی تہذیب کو یہ شرف بھی حاصل ہے کہ وہ ان تمام تہذیبوں میں سے ایک ہے جنہوں نے خود سے تحریری زبان ایجاد کی ہے۔ بلیا بستی کی منتخب کونسل کے عام اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے چیئرمین بلیا بستی ریحان ہاشمی نے کہا کہ چین ہمارا ہمسایہ ملک ہونے کے ساتھ ساتھ دوست ملک بھی ہے، جبکہ چین اور پاکستان کی ثقافت میں بڑی مماثلت پائی جاتی ہے۔ پاک چائنا کلچر کے باہمی تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہماری عوام بھی چائنا کلچر سے متعارف ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ بلدیا بستی میں چائنا کلچر کا قیام پاک چین دوستی کا ثبوت ہوگا۔ طالب علموں کو جہاں دوسری زبان سکھانا چاہیے، وہیں چائنیز زبان بھی سیکھنی چاہیے۔